बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, दावत व तबलीग के ताल्लुक़ से एक सवाल और उसका जवाब पेश कर रहा हूँ। साहिल ने सवाल ये किया है कि मुफ्ती साहब, दावत व तबलीग वाले अपने बयान में गश्त के आदाब करते हुए गश्त की फजीलत में ये बात कहते हैं कि जैसे इंसान के जिस्म में रीढ़ की हड्डी है, इंसान रीढ़ की हड्डी पे टिका हुआ है, इंसान रीढ़ की हड्डी पे खड़ा हुआ है, बाइन ही इसी तरीके से दीन इस्लाम गश्त पे टिका हुआ है। गश्त जो है इस्लाम में, दीन इस्लाम में रीढ़ की हड्डी का मकाम रखता है। गश्त जो है उम्मुल आमाल है। तो क्या वाकई गश्त इतना बड़ा अमल है? क्या वाकई उम्मुल आमाल है गश्त? क्या कहती है शरीयत इस बारे में? मेरे अजीज साथियों, वीडियो को पूरा देखना। आधी अधूरी वीडियो देखकर उल्टे सीधे कमेंट्स करने से कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? इसलिए कि जब तक आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको बात समझ में नहीं आएगी। अगर फिर भी आपको कोई सवाल रहेगा तो आप कमेंट्स बॉक्स में सवाल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले ये बात समझ लीजिए कि एक आदमी, मुअज्जिन ने अजान पढ़ी और वो नमाज के लिए आ गया, तो आया तो वो भी दावत पर ही है। मुअज्जिन ने दावत दी, वो आ गया। लेकिन कई दफ़ा ऐसा होता है कि अजान सुनी ही नहीं और आदमी वक्त देख के नमाज पढ़ने के लिए आ गया, तो ये तो पता लगता है कि भाई ये नमाजी है, ये आबिद है, इबादत गुजार है, इसको नमाज पढ़ने का सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा। मुअज्जिन ने अजान पढ़ी, जितने नमाजी आएंगे उन सब के बराबर उसको सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा। लेकिन मेरे अजीज साथियों, कुछ नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा तादाद ऐसे लोगों की है जो अजान भी सुनते हैं, घरों में भी होते हैं, वक्त भी मालूम होता है, लेकिन दीन से दूर होने की वजह से, नमाजों से दूर है, अल्लाह के अहकाम से दूर है, अल्लाह के अहकाम से दूर है। तो गश्त करके उन लोगों को मस्जिद में ला के नमाज के वक्त में नमाज पढ़ाई जाती है और उनके सामने दीन की बातें पेश की जाती है ताकि दीन की कुछ हरकत उनके जिस्म में पैदा हो जाए। अब ये जो गश्त के लिए जा रहे हैं, ये अल्लाह के रास्ते में है। लोगों को नेकी का हुक्म करना, बुराई से रोकना और उसमें चलत फिरत करना, ये अल्लाह के रास्ते में कहलाया जाता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में बेहतरीन उम्मत का जो टाइटल दिया है, जो लक़ब दिया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसी बुनियाद पे दिया है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम लोगों को नफ़ा पहुँचाने के लिए निकाले गए हो, तुम नेकी का हुक्म करते हो, बुराई से रोकते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो, एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। तो मेरे अजीज़ साथियों, जब ये लोग गश्त वाले साथी लोगों के घर पे आवाज़ लगा के उसको मस्जिद लाने की कोशिश करते हैं, उसको दीन की दावत देते हैं, तो ये अल्लाह के रास्ते में होने की वजह से इनके हर कदम पे अल्लाह तबारक व तआला इनको सवाब अता फरमाता है। लेकिन कितना सवाब है ये कोई तय नहीं है। क्यों? इसलिए कि जिस तरीके से आज हम लोग गश्त कर रहे हैं दावत व तबलीग वाले, हूबहू, बिल्कुल हूबहू ये शक्ल गश्त की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के दौर में नहीं थी। ये बात ज़रूर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चल फिर के लोगों को दीन की दावत दी है। आप ताइफ का वाक़या देख लीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा में किस कदर सताया गया है, वो तमाम वाक़यात उठा के देख लीजिए। सहाबा इकराम की ज़िंदगी उठा के देख लीजिए। बाज़ारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरीके से दावत दे रहे थे, सहाबा इकराम किस तरीके से दावत दे रहे थे। लेकिन इस तरीके से जैसे कि आज हम दावत व तबलीग वाले गश्त कर रहे हैं, हूबहू ये शक्ल मौजूद नहीं थी। इस बात को ज़हन नशीन रखें। तो सहाबा इकराम से गश्त इस तरीके से भाई मुलाकातें करके, चल फिर के, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी चल फिर के लोगों को दीन की दावत देना, ये साबित है और इस पे अजर भी है। लेकिन कितना है ये अल्लाह बेहतर जाने, हम इसको तय नहीं कर सकते। वो एक नेकी भी दे सकता है, 1 लाख भी दे सकता है, 1 करोड़ भी दे सकता है, वो जाने और ये अमल जाने। ठीक है, आगे बात समझ में। तो लोगों को नेकी की तरफ बुलाना और बुराई से रोकना, ये काम उम्मत का है और उम्मत के ये अफराद इस काम को कर रहे हैं।
لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، دھیان سے سنیں۔ کفایت المفتی کتاب اٹھا کے دیکھے، حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ دعوت و تبلیغ کے بانی حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھی بھی تھے اور ان کے ہم قدم چلنے والے بھی تھے، اور بڑے مفتیان اکرام میں ہیں۔ ان کی کتاب مشہور اور معروف کتاب کفایت المفتی کھول کے دیکھے، بلکہ ان کی دوسری کتاب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، تعلیم الاسلام کے جو مصنف ہیں نا، کفایت المفتی صاحب، تعلیم الاسلام کے جو مصنف ہیں ان کی بات کر رہا ہوں میں۔ کفایت المفتی آپ کھول کے دیکھیں، اس میں آپ کو بات ملے گی کہ یہ جو گشت ہے یہ مستحب عمل ہے، اس کو اسلام میں ریڑھ کی ہڈی کہنا یا ام الاعمال کہنا درست نہیں ہے۔ دیکھو، ریڑھ پہ پورا جسم ٹکا ہوا ہے، اور ریڑھ جو ہے اسلام میں کیا ہے؟ وہ ہے کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ یہ ہے ریڑھ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہے کہ جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ کہہ لیا، پڑھ لیا، اور اسی پہ اس کی موت آ جائے تو جنت میں ضرور جائے گا۔ ایک صحابی ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، اگرچہ اس نے زنا کیا ہو، اگرچہ اس نے چوری کی ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 مرتبہ اس صحابی نے پوچھا، اور 3 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی جواب دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی رحمت سے معاف کر دے گا، یا ایمان کا تقاضا اس کو توبہ پہ ابھار دے گا، یا پھر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ دائمی جہنم اس کو نہیں دے گا، بلکہ اس کو جہنم میں سزا دینے کے بعد نکال کے جنت عطا فرما دے گا۔ تو پتہ یہ چلا کہ ایمان پہ اگر خاتمہ ہو گیا تو جنت مل جائے گی، دائمی جہنم سے بچ جائیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ راوی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خطاب کے بیٹے جاؤ لوگوں میں اعلان کر دو جنت میں صرف اور صرف ایمان والے ہی داخل ہوگے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی فرمایا ہے ایمان والوں کے بارے میں کہ ایمان بچ گیا تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے نا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، ہے ایمان والو ایمان لاؤ۔ تو ایمان ہے اصل ریڑھ، دین اسلام کی جو ریڑھ ہے وہ ایمان ہے۔ ایک آدمی نیک اعمال کرتا رہے لیکن ایمان اس کے پاس نہیں ہے تو اس کے وہ نیک اعمال کسی کام کے نہیں ہے۔ اور ایک آدمی نے ساری زندگی بدکاری میں اور فاحش کاری میں، گناہوں میں زندگی گزاری، لیکن اپنے ایمان کو بچا کے لے گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یا تو اپنی رحمت سے اس کو معاف کر دے یا سزا دے کے اس کو جہنم میں سے، دائمی جہنم میں سے نکال کے دائمی جنت عطا فرما دے گا۔ تو اعمال جو جنت میں جانے کا سبب ہے وہ ایمان ہے، اور ریڑھ جو ہے وہ کیا ہے؟ ایمان ہے۔ تو گشت جو ہے یہ ایک مستحب عمل ہے، نہ کہ اس کو ریڑھ کہا جائے، نہ اس کو ام الاعمال کہا جائے، نہ ہی تو یہ ام الاعمال ہے اور نہ ہی یہ ریڑھ ہے۔ ریڑھ کیا ہے؟ ریڑھ ہے ایمان، ریڑھ ہے عقیدہ، اور اس کے جو دوسرے اجزاء ہے وہ ہے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ۔ یہ 5 بنیادیں ہیں اسلام کی۔ تو آپ نے چھٹی بنیاد کہاں سے کھڑی کر دی ہے؟ اگر آپ یہ چھٹی بنیاد کھڑی کرتے ہیں تو حضرت جی مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے تو کسی نے بھی اس طریقے سے گشت نہیں کیا، تو ساری امت پھر جو ہے ایک اہم عمل کو چھوڑنے کی وجہ سے گناہ گار ہو گئی۔ اور پھر الیاذ باللہ کفایت المفتی اٹھا کے دیکھیں، آپ کو اس میں بات مل جائے گی کہ بالکل صاف لفظوں میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ہم اس کو ریڑھ کی ہڈی اور ام الاعمال کہیں گے تو حضرت جی مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے گشت کی یہ شکل موجود ہی نہیں تھی، تو باقی امت تو پھر جو ہے اسلام کے ایک ارکان کو چھوڑ کے جو ہے فاسق ہونے والی بن جائے گی۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، بات کو سمجھنے کی کوشش کرے اور سمجھے کہ گشت جو ہے ایک مستحب عمل ہے، اس پہ اجر اور ثواب ضرور ملے گا آپ کو جب آپ لوگوں کو نیکی کا حکم دیں گے، برائی سے روکیں گے اور ان کو مسجد لے کے آئیں گے۔ آپ کو ایک عابد کے بدلے میں زیادہ ثواب ملے گا۔ ایک آدمی 4 رکعت نماز پڑھ رہا ہے، 4 رکعت نماز فرض پڑھے، اور آپ جو ہے لوگوں کو دعوت دے کے مسجد لے کے آئے اور آپ نے بھی 4 فرض پڑھے، تو اب جتنے لوگ آپ کی دعوت پہ آئے ہیں
جتنے لوگ آپ کی دعوت پہ آئے ہیں وہ نماز پڑھیں گے تو جتنا اجر ان کو ملنا ہے آپ کو ان سب کے برابر اجر ملے گا اور ان کے اجر میں سے کوئی کمی نہیں ہوگی۔ لیکن اس کے باوجود یہ ام الاعمال نہیں ہے، اس کو تسلیم کر لیجئے۔ مجھے الٹا سیدھا کہنے سے، برا بھلا کہنے سے ان کے حکم نہیں بدل جائیں گے کہ بھئی ان کے حکم میں تبدیلی آ جائے گی۔ جو شریعت نے مقام رکھا ہے جس کا، اس کو وہیں رکھے۔ اگر شریعت میں اس طریقے سے پھیر بدل کیا جائے یا اس کو جو ہے تروڑ مروڑ کے پیش کیا جائے تو یہ دین میں تحریف کہلائی جاتی ہے۔ لہٰذا اس کا دھیان رکھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نیکی سمجھ کے اس کو کرتے رہے اور یہ جو ہے ہمیں آخرت میں پکڑ کا سبب بن جائے۔ اس لیے دھیان رکھیں ان چیزوں کا۔ اور جب کسی مستحب عمل کو ضروری اور اس کو واجب اور اس کو فرض کا درجہ دے دیا جاتا ہے تو پھر وہ بدعت میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس بات کا بھی دھیان رکھیے، اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے، پھر بدعت میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو اس سے بچ کے رہنا ہے، جو مقام ہے وہی رکھے۔ آپ گشت کے آداب بتائیں لیکن اس میں ریڑھ کی ہڈی اور ام الاعمال جیسے الفاظ استعمال نہ کریں۔ بس یہ بات میں آپ حضرات کے سامنے کہنا چاہتا تھا۔ امید ہے کہ یہ ساری باتیں آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔